السلام علیکم جی، آج ہم آپ کو وزٹ کرواتے ہیں مبارک میڈیکل کمپلیکس خدمت بلاک جھال چکیاں کا، جو ہمارا ڈیلیسیز کا ڈپارٹمنٹ ہے، کس میں مبارک ہاسپٹل جو ہے خدمت بلاک یہ کون کون سی سہولیات دے رہے ہیں. میرے ساتھ موجود ہیں شفقت عباس، جو کہ ڈیلیسیز ٹیکنیشن ہیں. شفقت بھائی، کیسے ہیں؟ خیریت سے آپ؟ شکر الحمدللہ بھائی، آپ سنائیں. الحمدللہ، آئی ایم گڈ. اچھا شفقت بھائی، یہ بتائیے گا کہ ڈیلیسیز ڈپارٹمنٹ میں پیشنٹ کو کون کون سی سہولیات دی جاتی ہیں؟ ادھر ہمارے پاس جو سب سے پہلے جو ہمارے پاس نیفرالوجسٹ ہیں ڈاکٹر طاہر عثمان صاحب ہیں، وہ پراپر پیشنٹ کے چیک اپ وغیرہ کرتے ہیں. اور اس کے بعد جو پیشنٹ ہوتے ہیں جن کو ڈیلسس کی ضرورت ہوتی ہے، ہمارے پاس ڈیلسس کی صورت بھی موجود ہے، اور دوسرا ہمارے پاس لاٹسٹ مشینری موجود ہے ڈیلسس کی. اور جو پیشنٹ ہیں جن کو مطلب ہر پیشنٹ کو تقریباً تیسرے دن ڈیلسس کی ضرورت ہوتی ہے، اور ہفتے میں دو دفعہ ان کے ڈیلسس ہوتے ہیں، اور ہمارے پاس تقریباً 24/7 ڈیلسس کی سہولت موجود ہوتی ہے. بالکل صحیح ہو گیا. اچھا، ریٹس کے حوالے سے تھوڑا سا اور ریٹس بتائیے کے گا. حوالے سے ہمارے پاس جو شہر کی نسبت باقی جو سینٹر چالیں اس کی نسبت ہمارے جو چارجز ہیں تقریباً مناسب ہیں. بالکل صحیح. سٹاف میں کتنے لوگ ہوتے ہیں یہاں پہ؟ ہمارے پاس 24/7 سہولت موجود ہوتی ہے، ہمارے پاس تقریباً 4 ٹیکنیشین ٹیکنیشین موجود ہیں موجود. ڈیلسز کے. بالکل صحیح. اوکے شفقت بھائی، تھینک یو ویری مچ، آپ نے ڈیٹیل سے اور اس کے ہمیں. علاوہ ہمارے پاس جی کوالیفائیڈ سٹاف وغیرہ اور باقی صفائی وغیرہ کا مینجمنٹ بہت اچھا ہے، اور اس کے علاوہ پیشنٹ کو ہر طرح کی سہولیات دی جاتی ہیں ہمارے پاس، بالکل، مطلب اور پیشنٹ. ڈیلسس کی لاٹسٹ مشینری موجود ہے ہمارے پاس، انجن کی مینٹیننس وغیرہ ٹائم پہ کی جاتی ہے، اور اس کے علاوہ پیشنٹ کے جو بھی معاملات وغیرہ ہوتے ہیں یہاں پہ ہمارے پاس 24/7 ڈاکٹر صاحب موجود ہوتے ہیں. اگر کنسلٹنٹ موجود نہ ہو تو ہمارے پاس ایم او موجود ہوتے ہیں جو پیشنٹ کو ڈیل وغیرہ کرتے ہیں. بالکل ٹھیک ہو گیا شفقت بھائی، تھینک یو ویری مچ، آپ جی نے بڑے ڈیٹیل سے بتایا کہ مبارک میڈیکل کامپلیکس خدمت بلاک جھال چکیا میں جو ہمارا ڈائلیسز کا ڈپارٹمنٹ ہے یہ 24/7 کام کرتا ہے، اور یہاں پہ پیشنٹ کی بھرپور کیئر کی جاتی ہے، ہر طرح سے انہیں فسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے. اگین تھینک یو ویری مچ.